Assalamu alaikum, my dear students. How are you? This is Tanveer Abbas, and I'm going to start the last part of the lesson number 27. And we are on page number 155. And before the start of this lesson, I tell you this is our lecture number 25. Ajmal's eyes were bright again. अजमल की आंखों में दोबारा रोशनी थी. Yes, एजा in the princess city. जी एजा शहजादे के शहर में. I have just come from there. मैं वहाँ से अभी आया हूँ. You can't imagine. तुम तसव्वुर नहीं कर सकती. What a wonderful place it is. कि ये कितनी खूबसूरत जगह है. There is a big square in the city. शहर में एक बड़ा चौराहा है, चौक है. With fountain all around it. जिसके इर्द गिर्द आस पास फुहारे हैं. That's where. यही वो जगह है. I saw her. जहाँ that's where I saw her. वहाँ पर मैंने उसे देखा. और प्रिंसेस शहजादी को. आई सा और प्रिंसेस अरीना. मैंने अपनी शहजादी अरीना को देखा. फ्लावर्स ऑफ द मॉर्निंग. सुबह की शहजादी. अरीना, डिड यू रियली सी हर. क्या वाकई आपने शहजादी अरीना को देखा. क्या आपने वाकई शहजादी अरीना को देखा. येस, ही वॉज राइडिंग हर वाइट एलिफेंट. जी हाँ, वो सफ़ेद हाथी पर सवारी कर रही थी. शी स्माइल्ड एट एवरीबॉडी एज शी पास्ड ऑन हर वे टू द गार्डन्स. जब वो बागों के रास्तों पर से गुज़र रही थी तो हर किसी से मुस्कुरा रही थी. एंड व्हेन शी लुक्ड एट मी. और जब उसने मेरी तरफ देखा. शी लुक्ड एट यू अजमल. उसने तुम्हें देखा अजमल. यस, जी हाँ. एंड आई थ्रू हर अ बिग रेड फ्लावर. और मैंने एक बड़ा गुलाब का फूल उसकी तरफ फेंका. विच आई हैड पिक्ड. जो मैंने तोड़ा था. यस, जी हाँ. एंड शी कॉट इट. जी हाँ, उसने पकड़ लिया. फ्लावर ऑफ द मॉर्निंग. सुबह के फूल ने. कॉट माई रेड फ्लावर. मेरे सुर्ख फूल को पकड़ लिया. ओ अजमल सैड इरेट. ने कहा आहा अजमल. ही हैड नो वर्ड्स टू एक्सप्रेस हिज वर्ड एज ही लुक्ड एट हिज फ्रेंड विद ग्लोइंग आइज. आहा अजमल. जब उसने अपने दोस्त को चमकती हुई आँखों से देखा तो उसके पास हैरानी के कोई अल्फाज नहीं थे. यानी उसके पास हैरानी को बयान करने के कोई अल्फाज नहीं थे जब उसने अपने दोस्त को चमकती हुई आँखों से देखा. द टाउन्स अ लॉन्ग वे फ्रॉम हियर. इटाओ सैड सॉफ्टली. इटाओ ने नरमी से पूछा कि कस्बा यहाँ से काफ़ी दूर है. एंड यू हैव बीन अवे ओनली 3 days. अजमल. और अजमल तुम्हें गए हुए सिर्फ 3 दिन हुए हैं. एंड यू हैड नो ब्लैक हॉर्स टू टेक यू देयर. और तुम्हें वहाँ ले जाने के लिए तुम्हारे पास स्याह घोड़ा नहीं था. वी विल हैव टू चेंज द पेज एंड वी विल बी ऑन पेज नंबर 156. माई एलिफेंट टुक मी. मेरा हाथी मुझे ले गया. योर एलिफेंट. तुम्हारा हाथी. सो यू हैव गॉट एन एलिफेंट एज वेल. और तुमने एक हाथी भी हासिल कर लिया है. यू डोंट हैव टू बिलीव एट ऑल. अटाओ. तुम्हें कतन इसका यकीन नहीं होगा. बट लेट हिम टॉक. विस्पर्ड एडजा. एडजा ने कहा उसे बात करने दो. सो यू सा द प्रिंसेस.
اور پھر تم نے شہزادی کو دیکھا. واٹ ہیپنڈ دین, پھر کیا ہوا. ٹیل اس ایوری تھنگ, ہمیں ہر چیز بتاؤ. سو اجمل ٹولڈ دیم دس اسٹوری, پھر اجمل نے انہیں اپنی کہانی سنائی. وین ایڈجا وینٹ آؤٹ اے لٹل لیٹر ٹو برنگ واٹر فرام دا اسٹریم, اور جب ایڈجا ندی سے تھوڑی دیر بعد پانی لانے کے لیے باہر گئی. شی سا اجمل انڈر دا بگ ٹری ٹاکنگ ٹو دا بگ بلیک ہارس, تو اس نے اجمل کو ایک بڑے درخت کے نیچے گھوڑے سے باتیں کرتے ہوئے دیکھا. ہیز فیس واز کلوز ٹو دا ہارس نوز, اس کا جو چہرہ تھا وہ گھوڑے کے ناک کے قریب تھا. گو بیک نو مائی بیوٹی, میرے پیارے اب تمہیں واپس جانا چاہیے, تم واپس جاؤ. یو مسٹ گو الون, تمہیں اکیلا جانا چاہیے, تمہیں اکیلا چلنا چاہیے. بٹ یو ول فائنڈ دا وے آل رائٹ, اور تم سارا ٹھیک راستہ دیکھ لو گے, تلاش کر لو گے. ہاؤ لکی یو آر, تم کتنے خوش قسمت ہو. یو ول سی پرنسس ارینا اگین بیفور آئی ڈو, یعنی میرے سے پہلے تم نے شہزادی ارینا کو دیکھو گے. گو ناؤ آف ود یو بیک ٹو دا ٹاؤن, تم اب واپس اس کے ساتھ قصبے میں دور جاؤ. دا بلیک ہارس انڈرسٹوڈ, سیاہ گھوڑا سمجھ گیا. ہی ٹک اے فیو اسٹیپس ٹوورڈز دا پاتھ, اس نے راستے کی طرف چند قدم بڑھائے. سلولی ایٹ فرسٹ, شروع میں آہستہ, یعنی اس نے راستے کی طرف شروع میں آہستہ قدم بڑھائے. دین ود دا نی آف جوائے, پھر وہ خوشی کے جیسے گھوڑے نہاتے ہیں اس طرح نہاتے ہوئے. ہی سیٹ آف ایٹ اے گیلوپ, وہ دور چلا گیا سر پر دوڑ کر. دا سیڈل واز ایمپٹی, اس کی جو کاٹھی تھی, جو ذہن تھی, وہ خالی تھی. بٹ ہی لکڈ ایز پراؤڈ, لیکن وہ فخر کے ساتھ, فخر کے جیسے, اور اس کا جو مسئلہ, بٹ ہی لکڈ ایز پراؤڈ, اس نے فخری انداز میں اسے دیکھا. ایز اف, گویا کہ اے پرنس ور رائڈنگ ہم, گویا کہ ایک شہزادہ اس کی سواری کر رہا ہو. دا بوائے اسٹوڈ ڈریمنگ انڈر دا لک آؤٹ ٹری, لڑکا نگہبان درخت کے نیچے خواب دیکھتا ہوا کھڑا تھا. اینڈ ایز ایجا واکڈ پاس, اور جب ایجا اس کے پاس سے گزری. ہی سیڈ ٹو ہر ان دیٹ چارمنگ وائے, تو اس نے اسے کہا ان دیٹ چارمنگ وائس آفس, تو اس نے اس کی بچگانہ دلکش آواز میں اسے کہا جب ایجا سے پاس سے گزری. اٹ از ٹرو, یہ سچ ہے. یو نو, آپ جانتی ہو یہ سچ ہے. ایجا, آئی ڈڈ گو ٹو دا ٹاؤن, میں قصبے میں گیا. اینڈ دیٹ واز نوٹ دا فرسٹ ٹائم ایدر, اور یہ دونوں مرتبہ, دونوں جانب پہلی مرتبہ نہیں تھا. آئی ریئلی ڈڈ سی پرنسس اریانا, میں نے واقعی حقیقتاً شہزادی اریانا کو دیکھا. آل مائی ڈریمس کم ٹرو, میرے سارے خواب سچ ہوتے ہیں. فرسٹ آئی ڈریم, پہلے میں خواب دیکھتا ہوں. بٹ دین آفٹر ورڈس, پھر اس کے بعد تھنگس اسٹارٹ ٹو ہیپنس بائی دیم سیلف, چیزیں خود بخود ہونا شروع ہو جاتی ہیں. ڈونٹ یو بلیو می ایجا, کیا تم مجھ پہ یقین نہیں کرتی ہو. یس اجمل, آف کورس آئی بلیو یو, جی اجمل یقیناً میں تم پر یقین کرتی ہوں. ٹل دیئر مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, we have finished today's lecture. My dear students, I will send you your classwork along with your homework on your WhatsApp number. If you, regarding this sentence, regarding this lesson, if you don't understand anything, you will contact me on my number. Thank you very much.